السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، صدق الله العظيم. بزرگان محترم، قرآن مجید میں ایک سورت سورہ مائدہ ہے. اللہ رب ذوالجلال نے اس سورت کی ابتدا ایسے فرمایا، یا ایوہ الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے ایمان والو، جس کسی سے بھی تم عہد کرتے ہو اس عہد کو پورا کیا کرو، جس کسی سے بھی کوئی تم عہد کرتے ہو اس عہد کو پورا کیا کرو. ایسا نہیں کہ ہم عہد کریں اور اس عہد کو پورا ہی کرنے کا ارادہ نہیں، بس ایسے ہی کہہ دیا. اللہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اپنے کیے ہوئے عہد کو پورا کیا کرو، اس لیے کہ جس کسی سے بھی تم عہد کرتے ہو، جس کسی سے بھی تم وعدہ کرتے ہو، قیامت کے دن رب ذوالجلال اس وعدے کے بارے میں تم سے پوچھیں گے، سوال کریں گے، اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، کہ تم نے فلاں اپنے بھائی سے یا فلاں سے یا فلاں سے یہ عہد کیا تھا، کیا آپ نے اپنے اس عہد کو پورا کیا یا نہیں. قیامت کے دن رب ذوالجلال ہم سے سوال کریں گے. اور مومنوں کی جو صفات بیان کی گئی، اللہ رب ذوالجلال نے ان صفات میں اسے بھی ذکر کیا، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، مومنوں کی حالت تو یہ ہے کہ وہ جس کسی سے بھی عہد کرتے ہیں تو اس کو وہ پورا کرتے ہیں. اگر کسی چیز کو بطور امانت کے ان کے پاس رکھا جاتا ہے تو اس امانت میں خیانت نہیں کرتے، اس امانت کی پوری حفاظت کر کے امانت دار کے پاس امانت کو واپس لوٹاتے ہیں. یہ مومنوں کی صفات ہیں. اسی لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، منافق کی تین علامتیں ہیں. جو منافق ہوتا ہے اس منافق کی تین علامتیں ہیں. پہلی علامت یہ ہے کہ جب کبھی بھی وہ بات کہتا ہے تو وہ جھوٹ کہتا ہے،
جب کبھی بھی وہ کسی سے بات کرنے کی اسے ضرورت پیش آئے تو جھوٹ کے علاوہ کچھ کہتا نہیں، جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ کہنے کی وہ اس کی عادت بن جاتی ہے۔ جب انسان جھوٹ پر جھوٹ بولتا ہے تو اس کے ایمان کے اندر کمزوری پیدا ہو جاتی ہے۔ یوں سمجھیے کہ پیغمبر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یہ منافق کی علامت پہلی یہ ہے کہ جب کبھی بھی وہ کوئی بات کہتا ہے تو جھوٹ کہتا ہے، اور کسی سے وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے۔ وعدے کو پورا کرنا وہ اس کی عادت نہیں ہوا کرتی۔ جو منافق ہوتا ہے وعدہ تو کر دیتا ہے، وعدہ کرنے کے بعد وعدے کی خلاف ورزی کرنا یہ منافق ہونے کی علامت ہے۔ اور جب کبھی کسی چیز کو اس کے پاس بطور امانت کے رکھا جائے تو اس امانت میں خیانت کرنا یہ منافق کی علامت ہے۔ جو مسلمان ہوتا ہے، جو مومن ہوتا ہے، جب کبھی بھی کوئی بات کہتا ہے تو وہ سچ کہتا ہے، جھوٹ کہنے کی اس کی وہ عادت نہیں ہوا کرتی۔ جب کسی چیز کو بطور امانت کی اس کے پاس رکھی جائے تو اس میں امانت کی امانت کا لحاظ رکھتے ہوئے امانت دار کو امانت کی چیز کو واپس کرنے کی وہ اس کی عادت بنا لیتا ہے، اور جب کسی سے وہ وعدہ کرتا ہے تو اس وعدے کو پورا کرتا ہے۔ یہ مومن کی علامتیں ہیں، ایک مسلمان کی علامتیں ہیں۔ خود میں اپنا گریبان جھانک کر دیکھ لوں کہ میں ان چیزوں پہ عمل کر رہا ہوں یا عمل نہیں کر رہا ہوں، تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ میں مومن ہوں، مسلمان ہوں، یا یہ ہے کہ میں بھی منافق بن چکا ہوں، میرے اندر بھی وہ ساری علامتیں پائی گئیں۔ اگر وہ ساری علامتیں میرے اندر پائی گئیں تو میرے مسلمان ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میرے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ دیکھو، اگر کسی چیز کے سلسلے میں تم کسی سے وعدہ کرتے ہو تو اس وعدے کو پورا کیا کرو، وعدے میں خلاف ورزی نہ کرنا۔ ایک دفعہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ایک جگہ سے ہوا، صحابی ایک بچے کو اپنے پاس بلانے کی کوشش کر رہے تھے لیکن وہ بچہ ان کے پاس آنے کے لیے تیار نہیں۔ صحابی سوچا، او ہو، ایسے ہی نہیں آئے گا۔ بچے کو زور سے پکار کے کہا، بیٹا فلاں چیز آپ کو دوں گا، ایک چیز دوں گا آپ کو، میرے پاس دوڑ کے آؤ۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا چونکہ گزر وہاں سے ہو رہا تھا، آپ نے پوچھ لیا، آپ اس بچے کو اپنے پاس بلانے کی کوشش کر رہے ہو اور بچہ آپ کے پاس آنے کے لیے تیار نہیں، اور آپ نے اسے لالچ دے دیا اور کوشش اس بات کی کر رہے ہو کہ میں فلاں چیز دے دوں گا، اس کا میں اسے وعدہ کروں تو دوڑ کے چلا آئے گا چیز لینے کے لیے۔ کیا سچ میں کوئی چیز دینے کا آپ نے ارادہ کیا ہے، یا بس ایسے ہی بچے کو بلانے کے لیے، دھوکہ دینے کے لیے آپ نے کہہ دیا؟ صحابی رسول نے فرمایا، یا رسول اللہ، میرے پاس ایک کھجور رکھا ہوا ہے، اس کھجور کو دینے کا میں نے ارادہ کیا ہے، اس لیے میں نے کہا بیٹا بھاگ کے آؤ، میں ایک چیز تمہیں دینا چاہتا ہوں، اس کے علاوہ میری کوئی اور نیت نہیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہاں اگر تمہاری یہ نیت ہو تو صحیح ہے، بچوں کو ایسے ہی جھوٹا وعدہ نہ کرو کہ میں فلاں دے دوں گا، فلاں دے دوں گا، اس سے بچوں کے اندر وہی کیفیت آ جائے گی، وہ بھی جھوٹے وعدے کرنا شروع کر دیں گے۔ قربان جائیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر بچپن سے ہی سچے وعدے کرنے کی آپ نے تعلیم دی، اور بتا دیا کہ دیکھو، اگر اپنے بچوں سے بھی کسی چیز کا وعدہ کرتے ہو تو اس وعدے کو پورا کیا کرو، ایسا نہیں کہ وعدہ کر دیا، جوش میں آ کے بتا دیا کہ میں وہ کروں گا، یہ کروں گا، اور آج سے ہو نہیں پا رہا ہے تو آپ اپنے بچے کو جھوٹا وعدہ دے کے اسے بہلا دیا، اسے پھسلا دیا، اسے سمجھا دیا، لیکن آگے چل کر یہی بچہ اپنے اندر وہ ساری صفات لے لے گا، اس کے لیے خود ہم ذمہ دار ہوں گے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا، اگر آپ اپنے بچے سے بھی وعدہ کرتے ہو تو اس وعدے کو پورا کرنے کی نیت ہونی چاہیے۔
ایسا نہیں کہ میں نے بس بچے کو پھسلانے کے لیے، اسے میرے پاس بلانے کے لیے میں نے ایسے ہی جھوٹا وعدہ کر دیا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بچوں سے بھی جھوٹے وعدے کرنے سے منع فرمایا ہے. اے ہے ہے کیا تعلیمات ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی. ہم تو ہمارے بچوں سے بس وہ پاس آ جائیں، وہ کہیں ادھر ادھر نہ جائیں، اس کے لیے تو ہم جھوٹے وعدے کر لیتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرما دیا. ہم اور آپ کیا وعدے کریں گے اور وعدے کو کیسے نبھائیں گے؟ ہماری اور آپ کی زندگی سامنے ہے، ہم اسے دیکھ سکتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے وعدوں کو کیسے سچ کر دکھایا؟ ذرا دیکھیں، اپنے صحابہ کے کیے ہوئے وعدے کو کیسے سچ کر دکھایا ذرا دیکھیں. حضرت حذیفہ، حضرت یمان، یہ دونوں ابھی مکے میں مسلمان ہوئے، اب ہجرت کر کے مدینۃ المنورہ آنے کا ارادہ کیا. موقع ہے غزوہ بدر کا، ادھر دشمن بھی جنگ کی تیاری میں لگا ہوا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اطلاع مل چکی ہے کہ مکے سے دشمن مدینے پہ حملہ کرنا چاہتا ہے. حضرت حذیفہ، حضرت یمان دونوں نکلے. راستے میں ابو جہل سے ملاقات ہو گئی اتفاقاً، حضرت حذیفہ حضرت یمان دونوں کی. حضرت حذیفہ بیٹے ہیں، حضرت یمان باپ ہیں. دونوں کی ملاقات ابو جہل سے ہو گئی. ابو جہل نے پوچھا، حذیفہ کہاں کا ارادہ ہے؟ حضرت حذیفہ نے سچ بیان کیا، ہماری نیت یہ ہے کہ ہم مدینہ جائیں، اللہ کے رسول علیہ السلام سے ملاقات کریں، آپ کے چہرے انور کی زیارت کریں، یہ نیت ہے ہماری. ابو جہل نے کہا، او ہو، مدینہ جا رہے ہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا رہے ہو، ہم جانے نہیں دیں گے، اس لیے کہ تم جاؤ گے ان کے ساتھ مل کر ہمارے خلاف جنگ لڑو گے، کیوں ہم ان کی تعداد کو بڑھائیں، ہم جانے نہیں دیں گے، یہیں روک کے رکھ دیں گے. حضرت حذیفہ نے فرمایا، ابو جہل، ہم تو فقط زیارت کی نیت سے جا رہے ہیں، آپ سے ملاقات کی نیت سے جا رہے ہیں، تمہارے خلاف جنگ کرنے کی نیت سے نہیں جا رہے ہیں. اچھا ایسا ہے، تو عہد کر لو ہمارے پاس، ہاتھ میں ہاتھ دے کے عہد کر لو کہ ہم فقط محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور آپ سے ملاقات کے مقصد سے جا رہے ہیں، ہمارے خلاف جنگ کرنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں، عہد کرو. دونوں نے، باپ نے بھی عہد کیا، بیٹے نے بھی عہد کیا، دونوں عہد کیے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مدینۃ المنورہ سے نکل کر بدر تک پہنچنے کے قریب تھے. حضرت حذیفہ، حضرت یمان دونوں کی ملاقات ہو گئی، آپ کے چہرے انور کو دیکھ کے زیارت کر لیا اور پورا واقعہ ذکر کیا. یا رسول اللہ، ہم چھپ چھپا کے آنے کا ارادہ کیے، ابو جہل کی نظر پڑ گئی اور بات ایسی پیش آئی ہے، ہم آپ کے ساتھ آنا چاہتے ہیں. ارے وہ تو تلوار کی نوک پہ ہم سے عہد لیا تھا، اس لیے ہم اس عہد کو مانتے نہیں، ہمارے پاس اس عہد کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یا رسول اللہ، اجازت دیں، پہلا موقع ہے اپنی جان کی قربانی کو پیش کرنے کا اور آپ کا ساتھ دینے کا اور آپ کی حفاظت کرنے کا، یہ پہلا موقع ہے، ہم کو اجازت دیں، ہم آپ کے ساتھ آنا چاہیں گے. وہ ابو جہل سے کیا ہوا وعدہ، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے یا رسول اللہ، تلوار کی نوک پہ کیا ہوا وعدہ ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے یا رسول اللہ. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آپ کا محبوب، آپ کا نبی کبھی اس بات کی آپ کو تعلیم نہیں دے گا کہ تم کیے ہوئے وعدے کو چھوڑ دو، چلو میرے پاس، میرے ساتھ چلے آؤ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو قیامت تک ایک نذیر قائم کرنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے ہیں، تم نے جو بھی عہد کیا، زبردستی کیا، تلوار کی نوک بھی کیا، لیکن عہد تو کیا ہے، جاؤ مدینے میں میرا انتظار کرو، میرے ساتھ جنگ غزوہ بدر میں آ نہیں سکتے، اس لیے کہ تم نے تو عہد کر لیا ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام سے بڑی منت سماجت کی، یا رسول اللہ، قربان ہونے کا وقت ہے آپ پر، آپ ہمیں واپس بھیج رہے ہیں، پا
فقط 313 حضرات صحابہ، نہ اونٹوں کی کوئی تعداد، نہ گھوڑوں کی کوئی تعداد، نہ تلواروں کی کوئی تعداد، بالکل گنتی ہو ہو گنا جا سکتا ہے کہ اتنی تلواریں دشمنوں کے پاس، ساری چیزیں ہیں۔ ایسے وقت میں ایک ایک انسان کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کیا ہوا احد، اس کی بڑی اہمیت ہے۔ وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اللہ رب ذوالجلال قیامت کے دن تمہارے اس عہد کے بارے میں تم سے سوال کریں گے تو کیا جواب دو گے؟ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نافذ کرنے کے لیے آئے ہیں، اسے لوگوں کو سمجھانے کے لیے آئے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ لوگوں کے اندر سے عہد کو ختم کرنے کے لیے آئے، نالا جاؤ، انتظار کرو، مدینے میں میں آؤں گا تو اس وقت وہاں جو بھی ہوگا بعد میں دیکھا جائے گا، لیکن میرے ساتھ تم غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکتے۔ ہے کیا موقع تھا، اللہ رب ذوالجلال نے غزوہ بدر میں شریک ہونے والوں کے لیے کتنے کتنے اعلانات بیان فرمائے ہیں، لیکن آپ نے فرمایا نہیں، جاؤ، جا کے انتظار کرو۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے واپس بھیج دیا۔ آج ہم بھی لوگوں سے عہد کرتے ہیں، اسی لیے ایک صاحب نے مجھ سے فرمایا، حضرت قرض کیوں دوں، عہد تو کرتے ہیں، وعدہ تو کرتے ہیں، قرض لینے کے وقت بڑی منت سماجت کرتے ہیں، لیکن قرض لے جانے کے بعد جو رشتہ قائم تھا وہ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ میں نے پوچھا کیوں، انہوں نے کہا، حضرت بات دراصل یہ ہے، قرض لے جانے کے بعد بڑی محبت، بڑی منت، بڑی سماجت، او ہو پوری محبت لٹا دیتے ہیں، جب قرض دینے کا وقت آتا ہے تو بات بھی کرنے کے لیے تیار نہیں، جو رشتہ قائم تھا وہ رشتہ بھی چھوڑ جاتا ہے۔ اس لیے آج کا زمانہ بہتر یہی ہے کہ ان کو ذرا ہیلا حوالہ بیان کر کے واپس بھیج دیں، قرض نہ دیں، جو رشتہ ہے وہ تو قائم رہ جائے گا، جو رشتہ ہے وہ تو باقی رہ جائے گا۔ آج مسلمانوں کی حالت یہ ہے، میرے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، قرض دیا کرو، لیکن قرض کا مطلب یہ ہے کہ قرض حسنہ، لوگ سمجھ گئے کہ قرض حسنہ یہ ح سین نون الف نہیں ہے، یہ ہائے خطی نہیں ہے، ہائے حوض جسے ہم قرات کے درس میں سمجھتے ہیں، اسے سمجھانے کے لیے ایک ہائے خطی ہوتا ہے، ایک ہائے حوض ہوتا ہے، یعنی گول ہا جو ہوتی ہے وہ ہائے خطی ہوتی ہے، یا لمبی ہا جسے یوں کہیں، ہاں ہاں جسے کہتے ہیں۔ اب لوگ سمجھ گئے کہ قرض حسنہ، نہیں نہیں نہیں، قرض حسنہ نہیں ہے، یہ قرض حسنہ ہے، قرض دینے کے بعد جب قرض پوچھنے والا آئے تو اسے دیکھ کے مسکراتے رہیں، ہنستے رہیں، یہ قرض ہے، قرض لے لو اور ہنستے رہو۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، ہاں ہاں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے خوشخبری سنائی ہے، بشارتیں سنائی ہے کہ اگر کسی نے قرض لیا اسے ادا کرنے کے لیے موقع نہیں ہے، اب اسے مہلت دو تو تمہارے لیے اللہ رب ذوالجلال مہلت عطا فرمائیں گے۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے وہ جو اللہ کے لیے قرض دے، کون ہے جو اللہ کو قرض دے، یہ بھی ترجمہ کیا گیا ہے، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا۔ لیکن آج کا زمانہ بالکل بدل گیا، چونکہ امانت داری ختم ہو گئی، خیانت آ گئی، وعدہ کر کے وعدہ خلاف ورزی کرنا ہم نے شروع کر دیا، ایک دوسرے پر سے اعتماد ختم ہو گیا، اس وجہ سے ہم ایک دوسرے پر اعتماد نہیں کرتے۔ چلو قرض دے کر دشمنی مول لینے کے بجائے قرض دیے بغیر ان سے منت سماجت کر لیں، یہی بہتر ہوگا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کیسی تعلیمات عطا فرمائی ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت، بیت المقدس آپ کے قبضے میں آ گیا، وہاں بہت سارے یہود آباد۔ حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ ان سے جزیہ لو، جزیہ کا مطلب ٹیکس ہوتا ہے، کہ ان کے پاس سے تھوڑا سا پیسہ لو اور فوجیوں کو ان پر متعین کرو تاکہ ان کے جان کی مال کی حفاظت کر سکیں۔ اب فوجی وہاں متعین ہوں گے، اب ان کے لیے درما اور ان کے لیے مشاہرہ دینا پڑتا ہے، یہ کہاں سے، جزیہ لے کر فوجیوں کے لیے دیں اور ان کے جان کی مال کی حفاظت کرنے کے لیے جزیہ لیا جاتا ہے۔
حضرت عمر فاروق کے دور میں ایک دوسری جگہ فوج کی ضرورت پیش آئی، کہا گیا کہ بیت المقدس میں بہت سارے فوجی ہیں، وہاں سے لے کے وہاں بھیج دیا جائے جہاں ضرورت ہو۔ قربان جائی حضرت عمر فاروق پر، آپ نے یہودیوں سے بلوایا، ملا کے کہا کہ ہم نے آپ کے پاس سے اتنا جزیہ لیا ہے، اس وقت فوج کی کہیں اور ضرورت ہے، اس لیے جزیہ ہم آپ کو واپس کرتے ہیں، اب ہم آپ کے جان کے مال کی اس طرح سے حفاظت کر نہیں سکتے جیسے کرنا چاہیے، آپ رکھیے، انشاءاللہ پھر جب آپ کی حفاظت کریں گے تو آپ کے پاس سے جزیہ لیں گے۔ حضرت امیر معاویہ ملک روم پہ آپ گئے، فتوحات پہ فتوحات حاصل کرتے رہے، آگے بڑھے، لیکن اس وقت ملک روم کے اور حضرت امیر معاویہ کے درمیان بھی معاہدہ طے ہوا کہ ایک مدت، اس مدت میں نہ ہم آپ سے جنگ لڑیں گے نہ آپ ہم سے جنگ لڑیں گے، ایک معاہدہ طے ہو گیا۔ اس معاہدے میں جو ابھی مدت ختم ہونے کے قریب تھی، حضرت امیر معاویہ نے ایسا کیا کہ ملک روم کی سرحد پر پوری فوج کو بھیجوا دیا تاکہ تیار رہیں، جیسے ہی معاہدے کی مدت ختم ہو ہم ان پر حملہ کر دیں اور فتوحات اور آسانی سے ہمارے لیے حاصل ہو جائے۔ حضرت امیر معاویہ نے ایسا ہی کیا، سرحد پہ کھڑا کر لیا، جیسے ہی وقت ختم ہوا آپ اندر چلے گئے، جا کے وہاں فتوحات او آسانی سے، اس لیے کہ دشمن سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا ہم پہ حملہ ہوگا۔ اتنے میں حضرت عمر گھوڑے پہ دوڑتے ہوئے آئے، کہا امیر معاویہ کیا آپ کو پتا نہیں میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا ہے، جب امن کی اور آپس میں ایک دوسرے پر چڑھائی نہ کرنے کی مدت مقرر ہو، کسی بھی طرح کی حرکت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے حرکت کر کے سرحد پہ بھجوا دیا اور آپ دھوکہ دے کے دشمن پہ حملہ کر دیا، یہ غلط طریقہ ہے۔ حضرت امیر معاویہ کے سامنے جیسے ہی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث آ گئی سامنے، کہا میرے محبوب نبی نے فرمایا ہے، اس لیے جتنے شہر فتح ہوئے ہیں ان سارے شہروں کو واپس کر دیا جائے۔ ہے ہمت؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث سامنے آ گئی، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو معاہدہ کیا گیا ہے اس معاہدے پہ ہم کو ثابت قدم رہنا ہے، اس معاہدے میں ہم ایک دوسرے کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے۔ یہ معاہدے کی خلاف ورزی ہو گئی، امیر المومنین نے حضرت امیر معاویہ سے فرمایا، اوہو، حضرت امیر معاویہ نے حکم دے دیا واپس چلے آؤ، جتنے شہر اس وقت ہم نے فتح کیا ہے ان سارے شہروں کو واپس لوٹا دیا جائے۔ اصل مقصد فتوحات نہیں، اصل مقصد اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ اسلام کے پرچم کو لہرانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم فتح حاصل کر لیں، اسلام کے پرچم کو لہرانے کا مقصد یہ تھا اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے۔ یہاں خلاف ورزی سے دشمن کے دل میں اسلام سے نفرت پیدا ہو جائے گی۔ اگر ہم غیروں کے ساتھ معاملات کر رہے ہوں، ہمارے معاملات درست نہ ہوں، تو ایسی صورت میں آپ کا تو کچھ بگڑے گا نہیں، مذہب اسلام پر انگلیاں اٹھتی ہیں۔ اگر ہم معاملات کریں اور ہمارے معاملات میں نہ تو امانت داری ہو نہ عہد کو پورا کرنے کا خیال ہو، تو ایسے معاملات کی کیا حیثیت ہے، آپ ہی ذرا اندازہ لگائیے۔ ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور ہم گواہی دیتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ کی، گواہی دینے کے باوجود ہم پکے اور سچے مسلمان نہ ہونے کا ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ نہیں ہم اتنے بڑے مسلمان نہیں ہیں، ارے ایک بار گواہی دے دیا، یہ ساری چیزیں ہم پر عائد ہو گئی کہ ہم نہ تو وعدہ خلافی کر سکتے ہیں، نہ ہم جھوٹ بول سکتے ہیں، نہ ہم کسی چیز کو بطور امانت کے لیے رکھا گیا ہو، تو
اس امانت میں خیانت کر سکتے ہیں. کلیمہ پڑھ لیا, ہم نے اقرار کر لیا, اس میں پکے اور سچے مسلمان ہونے کی کہاں سے بات آ گئی؟ مسلمانوں سے اگر ہم پوچھیں یہ کیسی وعدہ خلافی کر رہے ہو, زبان دے کر تم مکر رہے ہو, نہیں بس ایسے ہی کہہ دیا, اس زبان کی کوئی اہمیت نہیں, جنگ کے میدان میں سب کچھ چلتا ہے, یہ ساری باتیں مشہور ہیں, دھوکہ بھی چلتا ہے, دغا بازی بھی چلتی ہے. ایسے موقع پر بھی حضرت امیر معاویہ, ان کے سامنے ایک حدیث آ گئی تو انہوں نے اس پر عمل کیا, جتنے شہر فتح کیے تھے سارے شہروں کو واپس کر دیا. اسلام یہ تعلیمات دیتا ہے. اور آج کا زمانہ دیکھیں کیا کریں, کہتے ہوئے بھی مجھے شرم آتی ہے کہ مسلمان, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کرائے پر مکان دینے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آئے گا ایک مہینہ دو مہینہ کرائے دے گا, اس کے بعد کرایہ دینے کے لیے وہ راضی نہیں ہوگا, دھوکہ دینا, دغا بازی کرنا اور اس مکان پہ قبضہ کر لینا, اور پھر کورٹوں پہ جانا, کہاں کی مصیبت, مسلمان کو کرائے پہ مکان دے کے مصیبت اپنے سر پر ڈال لوں. اس سے بہتر یہ ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو مکان کرائے پر نہ دے. دکان مساجد کے انڈر میں جو دکانیں ہوتی ہیں وہ سمجھتے ہیں یہ تو یہ ہماری چیزیں ہیں, یہ ہماری املاک ہیں, چلو کم کرائے پر لے لیں اور کرایہ ہی نہ دیں تو یہ بہتر ہو جائے گا. کتنی اوقاف کی جائیداد ہے آپ اگر ذرا اندازہ کر لیں, پوری ریاست میں نہیں پورے ملک میں جو اوقاف کی جائیداد ہیں اگر اس کا صحیح استعمال ہو جائے, قسم ہے اس رب ذوالجلال کی کسی مسلمان کا کوئی بچہ فیس نہ ہونے کی وجہ سے اسکول نہیں گیا, ایسا ہو نہیں سکتا. ہر بچہ تعلیم پانے کا مستحق بن جائے گا, اس کی بنیادی ضرورتیں ضرور پوری ہو جائیں گی اگر اوقاف کی جائیداد کا صحیح استعمال ہم نے استعمال صحیح کر لیا. بعض احباب اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں, اسے اپنے قبضے میں رکھ لیتے ہیں, کیا کریں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری چیز ہے, چلو اس پر ہم قبضہ کر لیں, رکھ لیں ہمارے پاس. نہ قیامت کے دن رب ذوالجلال کی بارگاہ میں ان ساری چیزوں کے بارے میں جواب دینا ہوگا. اگر ہم دکان لے لیں اور دکان لے کے کرایہ نہ دیں, بہانہ بازی کرتے رہیں اور یوں کہتے رہیں یہ تو مسجد کی چیز ہے, جیسے کارپوریشن کے دکان ہوا کرتے ہیں, اب وہ دکان کرائے پر لے لیے تو بس اب پگڑی پہ پگڑی دکان ایک دوسرے سے تبدیل ہو رہا ہے, اور ایسے ہی ہم سمجھ گئے کہ یہ اب میری املاک ہے, میں کسی اور کو بیچ دوں اور کسی اور کو فروغ کر دوں, بیچ کے چلا جاتے ہیں. ایک نوجوان میرے پاس آئے, آ کے مجھ سے پوچھنے لگے, حضرت ایک دکان آیا ہے وہ مجھے فروغ کرنا چاہتا ہے, کیا میں پیسے دے کر اس کے پاس خرید لوں؟ لا حول ولا قوة الا باللہ. کیا مسجد کا دکان بھی فروخت ہوتا ہے؟ جو کلیمے, جو الفاظ انہوں نے بیان کیے, میں حیران و شزدر رہ گیا سن کے. مسلمان یوں کہہ رہے ہیں کہ ایک دکان فروخت ہو رہا ہے مسجد کا, اب میں اسے لینا چاہتا ہوں, کیا لینا میرے لیے جائز ہے؟ سوال بھی کیسا کر لیا, کیا جواب دو میں, بتائیے آپ ہی مجھ سے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جو عہد کسی سے کیا تو کیسے پورا کیا, آپ ذرا بچوں سے کیے ہوئے عہد کو بھی آپ نے پورا کرنے کا حکم دیا, اور اب ہم یہاں دکانوں کے سلسلے میں, کرائے کے سلسلے میں عہد کرتے ہی ہمارا اگریمنٹ ہوتا ہے مسجد کے ساتھ کہ آپ نے اتنے کرائے پر, اتنی میعاد کے لیے, اتنے وقت کے لیے کرائے پر لیا ہے, اور ہم نے رکھ لیا اور سوچ لیا کہ یہ میری ملکیت ہے, اب میں جسے چاہے اسے بیچ سکتا ہوں, فروغ کر سکتا ہوں, نہ مسجد کے ٹرسٹ کو اس کی اطلاع دینے کی ضرورت ہے اندر ہی اندر. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد کے ٹرسٹ کے متولی ذرا کمزور ہیں, ان کے اندر طاقت نہیں ہے کہ مسجد کی چیزوں کی حفاظت کر سکیں, اس لیے چلو ان کو ہم بے وقوف بنا دیں, ہم ان کو بے وقوف بنا کر اسے بیچتے رہیں, یہاں تو ہم ان کو بے وقوف بنا لیں گے لیکن قیامت کے دن اسے کے سلسلے میں ہم کو اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوگا. ہم اسے معمولی سمجھ کر یہ نہ سمجھ جائیں کہ یہ حلال کمائی ہے, یہ ساری کی ساری کمائی حرام ہو جائے گی. ہم نے عہد کیا ہے اللہ کے گھر کی حفاظت کرنے کی, اور ہم نے عہد کیا ہے ان سارے املاک کی حفاظت کرنے کی. ضرور ہم کرائے پر لیں, کرائے میں لینے میں کسی طرح کی ممانعت نہیں ہے,
لیکن جو عہد کیا ہے اس عہد کو ہم میں سے ہر ایک کو پورا کرنا ہوگا. اگر عہد نہیں کر سکتے, اگر خود ہماری املاک ہو, ہم نے کسی کے لیے کرائے پر ہم نے دکان دے دیا یا مکان دے دیا, ایک سال کرایہ اگر نہ دیں تو کیا ہم ایسے ہی خاموش بیٹھ جائیں گے؟ ابھی ایک صاحب میں مجھے کہیں کسی دعا پر لے گئے, گھر پہ گئے, دعا کیے, واپس آ رہے تھے. انہوں نے کہا, حضرت ہم نے ایک بلڈنگ کرائے پر دیا تھا, سالانہ تقریباً 40 لاکھ اس کا کرایہ تھا. ایک سال تک اس نے کرایہ نہیں دیا تو ہم نے صرف 6 ماہ کی مدت مقرر پوری ہوتے ہی اس پر ہم نے عدالت میں مقدمہ ڈال دیا. اب عدالت میں مقدمہ ہمارے حق میں ہوا ہے, 40 لاکھ بھی آ گئے, ماشاءاللہ دکان بھی ہمارے حق میں مل گیا ہے. اللہ کا شکر ہے, اللہ کا فضل ہے. جب اپنی ملکیت کو ہم اس کے لیے مقدمے کے لیے بھی آگے بڑھنے کی فکر کرتے ہیں, لیکن اگر مسجد کی املاک ہو, مسجد کی ملکیت ہو, تو ہم سمجھتے ہیں کہ چلو چلو جانے دو, ایک سال دو سال. بہت سارے مساجد کے ذمہ دار میرے پاس آ کے کہتے ہیں, حضرت ہم نے یہ دکان کو کرائے پر دیا اور ایک مدرسے کے بہت سارے لمبے دکان ہیں, اب وہ انتظار میں ہی کہ راستہ چوڑا ہو جائے اور خود بخود دکان اٹھ جائے اور مصیبت ٹھل جائے. نہ کرایہ دیتے ہیں نہ ہمارے قبضے میں ہے. چلو چلو بہتر یہی ہے کہ راستہ چوڑا ہو جائے اور دکان ختم ہو جائے اور بقیہ زمین ہمارے انڈر میں آ جائے, اور اس کے بدلے میں جو حکومت جو معاوضہ دیتی ہے وہ معاوضہ مدرسے کی ملی مل جائے, یہ کافی ہو جائے گا. کیسی سوچ ہے ہماری. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے وعدہ پورا کیسے کیا جاتا ہے آپ نے اس موقع پہ کر کے دکھایا. صلح حدیبیہ کا موقع, آپ آئے ہیں مدینۃ المنورہ سے مکہ المکرمہ عمرہ کرنے کے ارادے سے, اس لیے کہ آپ نے خواب میں دیکھا تھا کہ ہم سب مل کے عمرہ کر رہے ہیں, کعبۃ اللہ کے اطراف طواف کر رہے ہیں. صبح اٹھ ہوئی, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس خواب کا ذکر حضرات صحابہ سے فرمایا. حضرت عمر فاروق کہنے لگے, یا رسول اللہ کچھ خبری آ گئی ہے, چلے عمرے کے لیے نکل پڑے. جیسا ہی آپ نے کہا ہر ایک صحابی کی زبان پہ آ گیا, یا رسول اللہ اللہ کے گھر کو دیکھ کے ایک زمانہ ہو گیا, چلیں نکلیں اللہ کے گھر کو دیکھنے کے لیے, عمرہ ادا کرنے کے لیے, اللہ کے گھر کا دیدار کے لیے ہم نکل پڑیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں وقت نہیں بتایا گیا تھا کہ کس وقت میں یہ موقع آئے گا. آپ علیہ السلام بھی حضرات صحابہ کے جذبے کو, شوق کو دیکھا تو آپ نے اجازت دے دی, چلو چلو ہم چلے گئے. مکہ صرف 10 میل کے فاصلے پہ ہے, دشمن آ کے روک دیا, آپ عمرے کے لیے اندر انٹر نہیں ہو سکتے, اندر داخل نہیں ہو سکتے. اللہ کے رسول علیہ السلام حضرات صحابہ وہیں رک گئے, آپس میں ایک دوسرے کے درمیان بات چیت شروع ہوئی. اس وقت جو بات چیت ہو کے جو تحریر لکھی گئی اس کو صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے. حدیبیہ اس مقام کا نام جہاں جو صلح ہوئی, اس صلح کو جسے اگریمنٹ ہم اور آپ کہتے ہیں, اس اگریمنٹ کو صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے. اس وقت لکھا گیا کہ دیکھو اگر مدینے میں کوئی اپنا اسلام چھوڑ دے, اسلام چھوڑ کے ہمارے پاس آنا چاہے, آپ اسے روک نہیں سکتے, آپ اسے مکے والوں کے حوالے کرنا ہوگا. دوسری شرط یہ ہے اگر مکے میں کوئی مسلمان ہو گیا, مسلمان ہو کر مدینے میں آنا چاہے, تو آپ اگر وہ مدینے میں آ بھی جائے تو اسے مکے والوں کو واپس کرنا ہوگا, آپ مدینے میں اسے رکھ نہیں سکتے. یہ کیسی شرط ہوئی؟ ارے بھائی مشرک ہو گیا ٹھیک ہے ہم واپس کر دیں گے, لیکن اگر کوئی مسلمان ہو کے مدینہ آ جائے, اب مدینے میں وہ پناہ لینا چاہے اور اسے واپس کرنے کی تم شرط رکھ رہے ہو, یہ کیسی شرط ہے؟ سمجھ میں آنے والی شرط نہیں ہے. قربان جائے محبوب نبی تاجدار مدینہ آپ کی نگاہ تو بڑی دور دیکھ رہی تھی, آپ نے فرمایا چلو یہ شرط بھی ہے, اس لیے کہ ایک مرتبہ
جس کے دل میں سچا چسکا لگ جائے ایمان کا کبھی وہ اپنے ایمان سے پھر نہیں سکتا. تم کہہ رہے ہو مشرک ہو جائے واپس کر دینا, کہاں سے مشرک ہوگا؟ اس لیے کہ اس کے دل میں حضرت بلال حبشی اللہ اللہ احد احد یہ ایسا نعرہ لگاتے تھے جیسے جیسے زمین پہ ان کو لٹا کے کھینچتے تھے, آگ کے انگاروں پہ لٹا کے ان کو جلایا جاتا تھا, آپ کی زبان مبارک سے یہی نکلتا تھا اللہ احد اللہ احد اللہ احد, اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے. ایمان کا چسکا جو سچا چسکا دل میں لگ جائے, یہ پھسلانے والے بہانے دے کے کہیں کہ آؤ آؤ ایمان سے پھر جاؤ, ہم تمہارے لیے وہ دے دیں گے یہ دے دیں گے, سچا چسکا دل میں نہیں لگتا تو وہ ایمان سے پھر کے مرتد ہو جاتے ہیں. کوئی لڑکی اچھی کیا مل گئی اس کی وجہ سے ہمارے نوجوان ایمان سے پھر جاتے ہیں, نعوذ باللہ من ذالک. حضرات صحابہ میں دیکھیں کہ کیسا ایمان تھا, ایک مرتبہ ایمان لا لیا کبھی ایمان سے پھرنے والے نہیں, اس لیے کہ ان کے دل میں اللہ ایسا بس گیا, اللہ کے نبی کی محبت ایسی بس گئی, کبھی وہ ایمان سے پھرنے کے لیے تیار نہیں. ابھی صلح ہوئی حضرت ابو جندل, باپ نے ان کو ایک کمرے میں بند کر کے رکھا تھا, پیروں میں بیڑیاں ہاتھوں میں بیڑیاں, مار مار کے ان کی حالت ایسی کی تیسی کر کے رکھا تھا, بالکل مار کھا کے نڈھال ہو چکے ہیں, نہ پیروں میں چلنے کی قوت نہ ہاتھوں میں کسی چیز کو پکڑنے کی طاقت, بس ایسی کمزور سی حالت. تھوڑا سا کیا موقع ملا, تھوڑا سا کیا موقع ملا, گھر سے نکلے بہت مشکل سے, بہت مشکل سے صلح حدیبیہ کہ اس مقام پہ آ گئے جہاں صلح لکھی جا رہی تھی, ابھی ابھی صلح لکھی جا رہی تھی اس موقع پہ حضرت ابو جندل پہنچے ہیں. سامنے والوں کو پتا چلا کہ یہاں صلح لکھی جا رہی ہے, یہ شرط بھی لکھی گئی ہے, کوئی مکے سے مسلمان ہو کے مدینے میں آنا چاہے آپ اسے لے نہیں سکتے, مکے والوں کے حوالے کرنا ہوگا. حضرت ابو جندل تکلیف اٹھائے ہوئے, باپ کے ستائے ہوئے, دوسرے سب کے حوالے کر دیا, میرا یہ بیٹا مسلمان بن گیا ہے, اسے مارو اسے پیٹو اس پر ظلم ڈھاؤ. قربان جائی حضرت ابو جندل پر, آپ نے کبھی اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا, آپ نے کبھی اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا, بڑی مشکل سے آئے نبی علی مصلات و السلام کی خدمت اقدس میں, کہا یا رسول اللہ میرا باپ مجھ پہ ظلم ڈھاتا ہے اور لوگوں کو بھی میرے اوپر مقرر کر دیتا ہے ظلم ڈھانے کے لیے, میرے پیروں میں بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں, میرے ہاتھوں میں بیڑیاں لگی ہوئی ہیں, میں بڑی مشکل سے اپنے آپ کو بچ بچا کے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے, یا رسول اللہ مجھے یہاں سے لے کے چلے اپنے ساتھ, یہاں سے مجھے لے چلے اپنے ساتھ. سامنے والوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تحریر لکھی جا چکی ہے, ابھی دستخط نہیں ہوئے, ابھی دستخط نہیں ہوئے, صرف تحریر لکھی جا چکی ہے. تو انہوں نے کہا ابو جندل کو ہمارے حوالے کرنا ہوگا, اگر آپ حوالے کرتی ہیں ہم دستخط کریں گے, اگر نہیں تو دستخط کیے بغیر صلح ختم ہو جائے گی, پھر ہمارے تمہارے درمیان جنگ شروع ہو جائے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو جندل آپ کو واپس جانا ہوگا, انتظار کرو, اتنی مدت تم نے تکالیف جھیل لیا اور تھوڑا سا صبر کر لو, ایسی رب ذوالجلال فتح عطا فرمائیں گے, انا فتحنا لک فتحا مبینا اذا جاء نصر اللہ والفتح ورائیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. ذرا انتظار کر لو, اللہ کی مدد آئے گی, راستے کھل جائیں گے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو جندل آپ واپس جاؤ, ہاتھ پکڑ کے منت سماجت کی,
یا رسول اللہ میرا باپ مجھ پر ظلم بہت ڈھا چکا ہے، اور بھی ظلم ڈھائے گا، مجھ میں اب طاقت بھی نہیں ہے، سکت بھی نہیں ہے کہ اس ظلم کو میں سہ سکوں، یا رسول اللہ مجھے اپنے ساتھ لے کے چلے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، نہ نہ، آپ کو واپس جانا ہوگا، انتظار کرنا ہوگا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عہد کو پورا کیا، وہ واپس بھیجا حضرت ابو جندل کو، جاؤ انتظار کر۔ یہ ہے عہد کو پورا کرنا، جبکہ ابھی دستخط بھی نہیں ہوا، صرف تحریر لکھی گئی ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جس عہد کو کیا تھا لکھ دیا، چلو اس پر ہم عمل کریں۔ آج کا مسلمان کیا کریں، بس ہم تو اللہ اللہ کی رسول کی محبت کو دل میں نہیں بٹھایا، اس وجہ سے ہم اسے معمولی سمجھ بیٹھے۔ افسوس، صد افسوس، ہمارے عمل پر، ہمارے زندگی کے طور طریقے پہ۔ ہاں ہاں، آج کے حکمران اور تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے طور طریقوں کو دیکھیے۔ آج کے حکمران تو وعدے پہ وعدے کرتے ہیں، میں آپ سے کیا کہوں، مجھ سے زیادہ آپ واقف ہیں گدی پر آنے کے لیے، ایسے وعدے کیے، ایسے وعدے کیے، او ہو۔ لیکن جیسے ہی گدی پہ آ گئے سارے وعدے بھول گئے۔ پوچھنے والوں نے پوچھا تو کہا، ہم نے بس ایسے ہی وعدے کیا تھا، ان وعدوں کی کوئی نہ تو حیثیت ہے نہ تو حقیقت ہے۔ آج کے وعدے ایسے حکمرانوں کے، ہمارے لیے بھی موقع ہے کہ ہم اسے ذرا سیریسلی لیں، سوچیں، غور و فکر کریں کہ کیسے کیا جا سکتا ہے، کیسے ہم اپنے اس ملک وطن عزیز کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ ذرا سوچیں، ذرا غور و فکر کریں۔ مسلمان اگر ان باتوں پہ عمل کرنا شروع کر دے۔ ہمارے ایک نوجوان نے بتایا کہ پورے ملک میں 3 کروڑ مسلمانوں کے ناموں کو ووٹر لسٹ سے غائب کر دیا گیا ہے۔ وہ یہی چاہتے ہیں کہ مسلمان یہاں بس یہاں رہنے والے ہو جائے، لیکن ان کا کوئی وجود نہ ہو، نہ ان کا کوئی اعتبار ہو، بس ان کی قوت کو ہم ختم کر کے رکھ دیں۔ اگر ہم اسلام پر عمل نہ ہو، عمل پیرا نہ ہو، ہم اسلام پر عمل کرنا چھوڑ دیں، تو یہ دشمن ہم کو اسی طرح ستاتے رہے گی، اور ہمارے لیے یہ سارے گڈھے کھودتے رہے گی، اور ہم کو پریشان کرتی رہے گی۔ اگر ہم سچے مسلمان ہیں تو ہمارے نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا، چونکہ آنے والے دنوں میں ہمارے لیے انتخابات کے دن ہیں، سب سے پہلے نوجوان ہر محلے میں کھڑے ہوں، دیکھیں کہ ہر گھر کے فرد کا نام ووٹر لسٹ میں ہے نہیں۔ اگر یہ سمجھ کر بیٹھ جائے کہ نہیں نہیں ہمارا نام ہے اور یہاں سے ووٹر لسٹ سے نام غائب ہو گیا ہو، تو یہ ہمارے ملک کے لیے نقصان دہ ہے، پریشان کن ہے۔ اس لیے میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے ناموں کو چیک کریں، دیکھیں کہ ووٹر لسٹ میں ہے نہیں ہے، تو آپ اپنے ناموں کو داخل کرنے کے لیے ایک ایپ بھی شروع کیا گیا ہے نوجوانوں کی طرف سے۔ بہت سارے وہ نوجوان جو موبائل کو استعمال کرتے ہیں، اس ایپ کو اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر کے نوجوان ہمارے احباب کی مدد کریں، جن کو پتہ نہیں، جن کو آتا نہیں، آپ ان کی رہنمائی فرمائیں، تاکہ ہر مسلمان جو اس ملک میں رہتا ہے، اس ملک کے اندر اپنے ووٹر لسٹ میں نام داخل کروا کے یہاں جو حقوق دیے گئے ہیں، ان حقوق کو ادا کرنے پہ یہ قادر ہو جائے۔ اس سلسلے میں ہر ایک مسلمان کی کوشش ہونی چاہیے۔ یہ نہیں، یہ تو غدار ہیں، یہ تو دھوکہ باز ہیں، یہ تو وفا کر کے وفا پورا نہیں کرتے، یہ وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرتے ہیں۔ یہ ان کا طور طریقہ ہے، ہمارا طور طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کے لیے جو بھی کام ہو سکتے ہیں ہم اسے انجام دے سکیں۔ اگر ہم یہ سوچ کے بیٹھ جائیں، ارے کتنا بھی کریں ان کو کیا ووٹ دیں، یہ تو غدار ہیں، یہ تو دھوکہ باز ہیں، یہ تو دغا باز ہیں، یہ وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرتے ہیں، اگر یہ سوچ کے ہم بیٹھ جائیں، یہ غلط کام کر رہے ہیں۔
اس وقت ملک اکابرین حضرات علماء نے تمام ہمارے ملک کے باشندوں سے اور خاص طور پر مسلمانوں سے گزارش کی ہے کہ آپ احباب اور خاص طور پر جامع مسجد و مسلم چارٹیبل فنڈ ٹرسٹ کی طرف سے بھی ہماری پوری ریاست کے لیے یہ آواز لگائی جا رہی ہے کہ آپ احباب دیکھیں کہ آپ کا نام ووٹر لسٹ میں ہے یا نہیں، اگر نہ ہو تو پہلی فرصت میں داخل کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس ملک کی حفاظت کرنے میں ہم اپنا پورا رول ادا کر سکیں. اللہ رب ذوالجلال ہماری ان تمام کوششوں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. محترم حاضرین گرامی، دار القرآن کی عمارت کا تعمیری کام چل رہا ہے. اللہ کا فضل ہے کہ آپ بند مٹھیاں چادروں میں ڈال کے چلا جاتے ہیں، نہ کسی کو اپنے نام کی پڑی ہے. ہاں ہاں، فقط ارادہ یہ ہے، نیت یہ ہے. انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہے. نیت یہ ہے کہ ہمارا رب راضی ہو جائے. ہم یہاں جو دے رہے ہیں، ہمارا رب برابر جانتا ہے، برابر اس پر اجر عطا فرمائے گا، برابر ثواب دے گا. اس پوری نیت کے ساتھ یہاں چادروں میں ڈال کے ہم جا رہے ہیں. جسے میں نے اس سے پہلے بھی کہا، قطرہ قطرہ دریا شود، ہم اپنی حلال کمائی میں سے، اپنے خون پسینے کی گاڑی کمائی میں سے تھوڑا سا حصہ، 5, 10 روپئے, 20 روپئے, 100 روپئے، جتنا بھی ممکن ہو سکے، ہم نے ہماری ان چادروں میں ڈال کے چلے گئے. یہ دین کے قلعے ہوں گے، یہاں سے قرآن کی آواز بلند ہوگی، یہاں سے قال اللہ اور قال الرسول کی آوازیں بلند ہوگی، یہاں سے اسلام کی حفاظت ہوگی. اس کے لیے اللہ رب ذوالجلال نے ہمارے مال میں سے تھوڑا سا حصہ قبول کر لیا ہے. یہاں یہ ہم نے دیا، یہ ضائع ہونے والا مال نہیں ہے. اللہ رب ذوالجلال اس کا اجر برابر ہمارے لیے عطا فرمائیں گے. یہ نہ سمجھ جائیں ہم نے دیا، اس کا حساب و کتاب کہاں رہے گا. نہ نہ، ایک ایک پائی کا حساب رب ذوالجلال رکھیں گے. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر ایک ذرے کے برابر بھی ہم نیک عمل کرتے ہیں، رب ذوالجلال اس پر ہمارے لیے اجر و ثواب عطا کرتے ہیں. میں آپ سے پرخلوص گزارش کرنا چاہوں گا، اپنی حلال کمائیوں میں سے تھوڑا سا حصہ چادروں میں بند مٹھیاں ڈال کے چلے جائیں. جاننے والا برابر جان رہا ہے، لکھنے والے برابر لکھ رہے ہیں. دنیا کے سروروں میں گڑبڑ آ سکتی ہے، یہاں ختم ہو سکتے ہیں یہ سارے حساب و کتاب. بینک کہہ سکتے ہیں کہ جو پونجی آپ نے جمع کر کے رکھی تھی یہ پونجی کہیں چلے گئی، لیکن رب ذوالجلال کی بارگاہ میں دیا ہوا عطیہ، دیا ہوا صدقہ و خیرات، برابر رب ذوالجلال اسے اپنے کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون کے ذریعے جمع کر کے رکھا ہے اور رکھے گا، اور قیامت کے دن یہ سارے چیزوں کو ہم اپنے سامنے پائیں گے. رب ذوالجلال اسے قبول فرما کر ہماری اولاد و آفاق کی حفاظت فرمائے. جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائے. جن کے آپریشن ہونے جا رہے ہیں، اللہ رب ذوالجلال ان کے آپریشنوں میں کامیابی عطا فرمائے. ہمارے بہت سارے نوجوان ملازمت نہ ہونے کی وجہ سے پریشان سے رہتے ہیں، اللہ رب ذوالجلال ان کے لیے حلال ملازمت کا موقع فراہم فرمائے. بہت سارے ہمارے تاجر تجارت نہ ہونے کی وجہ سے، جو حکومت کی پالیسیاں آئی ہیں اس کی وجہ سے بہت پریشان رہتے ہیں، اللہ رب ذوالجلال ان کی تجارتوں میں برکت عطا فرمائے اور ان کے دکانوں میں گھروں میں رحمت کے فرشتوں کو داخل فرمائے. اور جو مرحومین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، تمام مرحومین کی بھرپور مغفرت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.